बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, पूरी दुनिया के अंदर से मज़म्मत के पैगामात आ रहे हैं और ये मज़म्मत सदर डोनाल्ड ट्रंप के लगाए गए सफ़ीर के ऊपर है। इजराइल के अंदर तैनात एक अमरीकी सफ़ीर हैं माइक हुकाबी। उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है एक इंटरव्यू के दौरान जिसके अंदर पूरी दुनिया के अंदर तहलका मच गया है। दुनिया परेशान है कि क्या ये अमेरिका की पॉलिसी का हिस्सा है जिस किस्म का बयान इजराइल के अंदर तैनात अमरीकी सफ़ीर ने दिया। माइक हुकाबी ने बेसिकली एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि वो नहीं समझते कि एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत बेसिकली अब अमेरिका की खारजा पॉलिसी का मकसद है। जब ये बयान रिलीज़ हुआ तो उसके बाद दुनिया भर ने इसे काबिल मज़म्मत करार दिया। फ़लस्तीन के अंदर से रिएक्शन, पूरी मुस्लिम दुनिया के अंदर से इसके अंदर रिएक्शन आया और इस रिएक्शन के फ़ौरी बाद अमेरिका का जो महकमा खारजा है, उनकी तर्जुमान है टेमी ब्रूस, उन्होंने फ़ौरी तौर पे एक बयान जारी किया और ये कहा कि ये जो पॉलिसी बनाने का काम है बेसिकली ये वाइट हाउस और सदर डोनाल्ड ट्रंप का इख्तियार है और अगर ये माइक हुकाबी का बयान है तो बेसिकली ये उनकी अपनी ज़ाती सोच या इस किस्म का आप तासुर ले सकते हैं। इसका अमेरिका की पॉलिसी या सदर डोनाल्ड ट्रंप की सोच से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। सवाल यह है कि माइक हुकाबी कौन है और माइक हुकाबी को इस किस्म के बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई। गो कि वो इजराइल के अंदर तैनात हैं, अमरीकी सफ़ीर हैं और अमरीका की हमेशा से जो पॉलिसी रही है वो टू स्टेट पॉलिसी रही है इजराइल और फ़लस्तीन के हवाले से। जब हम माइक हुकाबी को देखते हैं तो हमें उनकी मुतनाज़ शख्सियत के हवाले से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मालूम होती हैं। बेसिकली माइक हुकाबी जो हैं ये एक मुसन्निफ़ भी हैं, तज़िया निकार भी हैं और सबसे ज़्यादा इनकी शख्सियत पर जो एक असर है वो मजहबी पेशवा होने का है और मजहबी पेशवा होने के नतीजे में ये इस किस्म के बयानात को जारी करते हैं जिनका ताल्लुक़ मज़हब से रिलेट किया जाता है और इनका जो ताल्लुक़ है जिस ईसाईयत के एक ख़ास हिस्से से है वहाँ पर इस किस्म के बयानात और ख़ास तौर पे इजराइल के हवाले से बहुत ज़्यादा नरमी का गोशा पाया जाता है। ये मजहबी बुनियादों पर इजराइल के हामी हैं और बहुत बड़े हामी हैं, मजहबी पेशवा है, लेकिन इसके साथ साथ इजराइल के जो ज़ेरे कब्ज़ा मगरबी किनारा है उसको माइक हुकाबी यहूदिया और शुमरोन जैसे जो बाइबल के नाम हैं उनसे याद करते हैं। इनकी शख्सियत इस हद तक मुतनाज़े है या अपनी शख्सियत के अंदर मज़हब का लिबादा ओढ़ के ये इतना गुम हो चुके हैं कि ये समझते हैं कि ये जो इजराइल के अंदर अमरीकी सफ़ीर के तौर पे तैनात किए गए हैं तो बेसिकली खुदा की तरफ से ये मिशन इन्हें सौंपा गया है और ये समझते हैं कि ये जो सिफारतकारी कर रहे हैं ये दरअसल एक मजहबी फरीज़ा है जिसको वो सर अंजाम दे रहे हैं। सवाल यह है कि क्या अमरीका की सोच ऐसी है या नहीं है। पिछली कई दिहाइयों से अमेरिका की अगर पॉलिसीज़ को हम निकालते हैं इजराइल और फ़लस्तीन के हवाले से तो हमें ये इस बात का अंदाज़ा होता है कि अमेरिका की जो पॉलिसी है वो टू स्टेट पॉलिसी है, यानी कि वो इजराइल को भी तस्लीम करता है उसकी आज़ाद हैसियत को, फ़लस्तीन की आज़ाद हैसियत को भी तस्लीम करता है, लेकिन उसके बावजूद माइक हुकाबी डोनाल्ड ट्रंप के तैनात करना है। उन्हें ऐसे बयान की ज़रूरत क्यों पेश आई कि पूरी दुनिया के अंदर जो मुसलमान ममालिक हैं उनके पास इस वक्त इजराइल के मुकाबले में 644 गुना बड़ी ज़मीन है, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि फ़लस्तीनियों को इस सरजमीन से उठाया जाए और कहीं भी और मुस्लिम दुनिया की या किसी भी और मुस्लिम मुल्क के साथ बसा दिया जाए। अब इस एक सवाल के बाद ये गुंजाइश पैदा होती है कि क्या वाकई फ़लस्तीनियों की ये सरजमीन नहीं है, क्या वाकई फ़लस्तीनियों का ताल्लुक़ इस सरजमीन से नहीं है, क्या इजराइल का ताल्लुक़ इस सरजमीन से है। उसके कुछ शवाहिद हमारे सामने आते हैं जो बहुत सारी हकीकतों से पर्दा उठाते हैं। इसके अंदर अगर तारीख़ को हम सामने रखते हैं क्योंकि तारीख़ हमें बहुत सारे ऐसे क़ज़िये हैं जिनको हल करने की तरफ ले जाती है। इस्लाम से अगर पहले हम फ़लस्तीनियों की या फ़लस्तीन की इस मुक़द्दस सरज़मीन के बारे में पढ़ते हैं, देखते हैं तो तारीख़ हमें बताती है कि जब इस्लाम नहीं फैला, इस्लाम का बोलबाला नहीं हुआ था तो उस वक्त इस पूरी सरज़मीन पर बहुत सारी कौमें आबाद थीं। इस्लाम के हवाले से बताया जाता है कि इससे पहले इसी मुक़द्दस सरज़मीन के ऊपर बाज़ंतीनी मौजूद थे, किनानी मौजूद थे, फ़लस्तीनी यहाँ पर मौजूद थे, यहूदी भी थे, रोमी भी थे। ये इस्लाम से पहले का एक पूरा नक्शा हमें तारीख़ बताती है। लेकिन जैसे ही इस्लाम आता है तो इस्लाम के आने के साथ ही यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर के अंदर जब इस्लाम फैलता है तो जब खिलाफत का दौर शुरू होता है तो इस्लामी खिलाफत का हिस्सा फ़लस्तीन की इस मुक़द्दस सरज़मीन को बना दिया जाता है। ये हिस्सा सिर्फ वहीं तक महदूद नहीं रहता, उसके बाद फ़लस्तीन के हवाले से खिलाफत उस्मानिया की चीज़ें हमारे सामने आती हैं।
خلافت عثمانیہ کے اندر بھی جو فلسطین کی مقدس سرزمین ہے اس کو اسلامی خلافت کا حصہ بنایا رکھا گیا، اور جب اسلام کا بول بالا ہوا تو تاریخ بتاتی ہے کہ یہاں پر مسلمانوں اور خاص طور پہ جو فلسطین کے لوگ ہیں، فلسطین کے جو مسلمان ہیں، ان کی اکثریت بے حد زیادہ تھی۔ یعنی آپ سمجھ لیجئے کہ 1300 سے زائد ایسے سال گزر گئے ہیں کہ یہاں پر فلسطینی مسلمان آباد ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ تو ایک قانونی اور تاریخ کا ایک حصہ ہے، کیا مذہبی طور پہ بھی فلسطین کی ہی یہ سرزمین ہے ان کو سوٹ کرتا ہے؟ چونکہ مائک حقابی ایک مذہبی پیشوا ہے اور ان بنیادوں پر وہ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل کی سرزمین ہے یہ اور فلسطینیوں کو کہیں اور بسانا چاہیے۔ قانونی طور پہ پہلے مذہبی طور پہ سمجھ لیتے ہیں، جو مسجد اقصیٰ فلسطین کی مقدس سرزمین پر موجود ہے، یہ مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، اور ہماری جو کتاب ہے، ہماری جو پاک کتاب ہے قرآن پاک، اس کے اندر بھی اس مقدس اور بابرکت زمین یعنی فلسطین کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ قانونی طور پہ ہمارے پاس اقوام متحدہ ہے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، اور اس کے علاوہ کئی ایسے کنسورشیمز ہیں، کئی ایسی تنظیمیں، کئی ایسے بڑے پلیٹ فارمز ہیں جو ہمیشہ پہلے دن سے آنورڈ آج تک یہ تسلیم کرتے ہیں کہ لیگلی اس پوری فلسطین کی سرزمین کے اوپر فلسطینیوں کا حق ہے۔ یہودیوں کا موقف کیا ہے، یا مائک حقابی کن بنیادوں پر یہ کہتے ہیں کہ فلسطین کے مسلمانوں کو یہاں سے کسی اور مسلم ملک کی طرف بھیجنا چاہیے؟ یہودی اپنا موقف رکھتے ہیں کہ چونکہ ہمارے آباء و اجداد ہزاروں سال پہلے اس سرزمین میں آباد تھے، تو شاید اسی ایک وجہ سے اس سرزمین کا جو تعلق ہے بیسکلی یہودیوں کے ساتھ جوڑا جاتا ہے۔ مگر اگر فلسطینیوں کو دیکھیں تو وہ صدیوں سے یہاں پر آباد ہیں، اسلام آنے سے پہلے بھی، اور اسلام کے آنے کے بعد ان کی تعداد بے حد بڑھ گئی، جس کی وجہ سے یہ مسلمانوں کی سرزمین ہی ٹھہری۔ دنیا نہ صرف فلسطینیوں کے اس حق کو تسلیم کرتی ہے بلکہ ان کی شناخت کو بھی تسلیم کرتی ہے، اور شناخت کا مطلب یہ ہے کہ وہ فلسطینی قوم کو تسلیم کرتے ہیں کہ فلسطین ایک قوم ہے اور جن کی صدیوں پرانی ایک تاریخ بھی ہے۔ اب آ جاتے ہیں حقابی کے اوپر۔ حقابی ہمیشہ سے ایک متنازع شخصیت کا حامل شخص رہا، اور جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ یہ مذہب کے لبادے کو اس طرح سے اوڑھ چکا ہے کہ شاید اپنی ہی شخصیت میں متنازع ہو چکا ہے۔ مائک حقابی سمجھتا ہے کہ امریکہ کا جو آئین ہے، جیسے ہر ملک کا ایک آئین ہوتا ہے، پاکستان کا ایک آئین ہے، امریکہ کا بھی آئین ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ امریکہ کا جو آئین ہے وہ خدا کی طرف سے ہمارے لیے الہام یافتہ ہے۔ یعنی ان کا خیال ہے کہ خدا نے ایک سوچ ہمارے ذہنوں میں ڈالی، اور اس سوچ کے بعد امریکہ نے اپنا آئین جو ہے وہ بنا ڈالا۔ یہ اس حد تک متنازع شخصیت کے حامل ہیں، اور انہیں کبھی بھی جب کوئی ذمہ داری سونپی جاتی ہے، جیسے یہ ٹی وی چینلز کے اوپر بھی بطور ایک اینکر کے کام کرتے رہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جو بھی ذمہ داری ملتی ہے وہ بیسکلی خدائی ایک مشن ہوتا ہے، اور خدائی مشن کو ان کو مکمل کرنے کا اختیار جو ہے وہ ملتا ہے۔ اب سب سے اہم یہ سوال ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، کیا ان کی ایما پر یہ بیان دیا گیا، کیا وہ اس قسم کے بیان کو سپورٹ کرتے ہیں؟ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جو شخصیت ہے اس میں انہیں ہمیشہ ہر وہ شخص پسند آتا ہے جو بے باک ہے، جو اپنے نظریات میں بے باک ہے، جو سیاستدانوں کی طرح ڈپلومیٹ رویہ اختیار نہیں کرتا۔ تو ایسا لگتا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مائک حقابی کے لیے پسندیدگی کی ایک وجہ یہ بھی ہے۔ ایک اور بھی بڑی اہم چیز ہے، وہ یہ کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جس ایک خاص طبقے کی حمایت کے ساتھ منتخب ہوئے، ان کی جو ایک صدارتی مہم چلا کر ان کو کامیاب کرانے کا ایک سہرا ہے، وہ عیسائیت کے اس ایک خاص طبقے سے تعلق رکھتا ہے جن کا تعلق مائک حقابی سے بیان کیا جاتا ہے۔ مائک حقابی جو ہیں، ان کی جو بیٹی ہیں وہ بھی وائٹ ہاؤس کی ترجمان رہ چکی ہیں، اور یہ بھی ایک قریبی تعلق ظاہر کرتا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مائک حقابی کی پسندیدگی کی ایک وجہ یہ بھی ہے۔ لیکن ایک جو چیز سب سے زیادہ اہم ہے وہ یہ کہ اسرائیل ہمیشہ سے امریکہ کا بغل بچہ رہا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑے بڑے دورے کیے، مسلمان ممالک کے پاس بھی گئے، اس خطے کا بھی دورہ کیا، لیکن اسرائیل کے خلاف کوئی بات نہیں کی۔ اسرائیل کے لیے اور ان کو تسلیم کرنے کے حوالے سے پریشر ڈالنے کی کوشش ضرور کی۔ اسرائیل کی حمایت اسرائیل کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی ہے، اور مائک حقابی بھی اپنے دل میں نرم گوشہ رکھتے ہیں، جیسے میں نے آپ سے ان کے مذہبی معاملات کے حوالے سے گفتگو کی۔ اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ عین ممکن ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایما کے اوپر ہی مائک حقابی کے منہ سے یہ جملے نکلوائے گئے ہوں، اور پیچھے جو بڑا کھلاڑی ہے اس پوری گیم کے وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا جا سکتا ہے، کیونکہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس سال کے بالکل آغاز پہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ پہلے ہی بیان دے چکے ہیں کہ فلسطین کی جو سرزمین ہے اس پر امریکہ اپنا قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور عین ممکن ہے کہ اسی وجہ سے اس بیان کو جاری کیا گیا ہو کہ اسرائیل پیچھے نہ ہٹے گا، نہ ہٹایا
لایا جائے گا، بلکہ جو غزہ کے مسلمان ہیں ان کو پہلے بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ چکے ہیں کہ ان مسلمانوں کو ہم کسی دوسرے ملک میں شفٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایسا لگتا ہے کہ مائک عقابی کے منہ سے نکلے ہوئے جملے در حقیقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔